السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم عزیز ساتھیوں اور دوستوں اور بزرگوں اور میرے عزیز پیارے بھائیوں، پچھلی مرتبہ ہم نے اسمی پیر کے اوپر بات کی تھی۔ آج تھوڑا آگے چلیں کہ جسمی پیر کسے کہتے ہیں، تھوڑا اس موضوع پر گفتگو کریں۔ محترم دوستو، آج جو ہمارے محلے میں، ہمارے ماحول میں، ہمارے معاشرے میں جہاں تک ہم سفر کرتے ہیں ہمیں دیکھنا ملتا ہے کہ چند لوگ رنگ برنگی کپڑوں کو پہن کر اپنے پیر ہونے کا دعویٰ تو کرتے ہیں، لیکن اصل مقام پیر، مرتبہ پیر اور پیر کے لیے کیا ضرورت ہے، ایک پیر کے لیے جو اولیاء اللہ نے قوانین بنائے ہیں ان قوانین کے مطابق ہمیں جو معلومات ہے اور اللہ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کتاب کے موافق، شریعت و طریقت کے مطابق ہمیں سمجھ حاصل کرنا چاہیے۔ صرف لباس پہن کر لمبے چوڑے ہو جانے سے 20-25 ہزار خرچ کر کے خلافت لے لینے سے، ایک پیپر میں دستخط وغیرہ کرا لینے سے، پھول کی ہار وغیرہ ڈال کر، پھول کی مالا پہنا کر ایک رسم ادا کر لینے سے نہ کوئی خلیفہ ہوتا ہے نہ کوئی پیر ہوتا ہے۔ محترم دوستو، جہاں تک ہماری نگاہ جاتی ہے ہمیں ہر روز ایسے لوگوں سے سابقہ پڑتا ہے۔ کنٹے، مالے، رنگ برنگی کپڑے، بال لمبے، موٹے تازے اونچے قد کے لوگ، جن کا سر ہدایت سے خالی ہوتا ہے، جن کا بھیجا عقل و فکر، علم و ہنر سے خالی ہوتا ہے، بس پھر رہے ہوتے ہیں چوراہے چوراہے پہ، محلے محلے میں۔ کوئی اگر پھنس جائے تو اس کو طرح طرح کے وہم میں ڈال کے بیماریاں کا بہانہ کر کے جنی، آسیبی، سحر، جادو، فلانا فلانا بول کے لوگوں کو پریشان کرتے رہتے ہیں۔ ان لوگوں کا مقصد ہوتا ہے کہ وہ لوگوں کے پاس لوگوں کو وہم میں مبتلا کر کے ان کے پاس مال و اسباب جما لیں اور ان کی دکان چلتی رہے۔ ایسے لوگ بہت دیکھنے میں ملتے ہیں جن کا نام سنتے ہی لوگوں کو غصہ آ جاتا ہے۔ ان لوگوں کا حلیہ تو پیروں والا ہوتا ہے، لیکن ان میں نہ بات کرنے کی صلاحیت ہوتی ہے، نہ لوگوں کے حالات اور درد سمجھنے کی صلاحیت ہوتی ہے، اور نہ وہ کسی کی پریشانیوں میں بیٹھ کر بات کرتے ہیں، نہ کسی کی پریشانیاں سنتے ہیں۔ بس ہمیشہ لوگوں کے مال پر نظر رہتی ہے، اچھا کھاؤ، جان بناؤ، کوئی کہاں تبھی جائے۔ بس ایک کپڑا سر پہ باندھ لیا اور ایک کندھے پہ لٹکا لیا، اور نہ علم نہ تجربہ، عالموں، مولویوں، مفتیوں، مسجد والوں کو بے تحاشا
गालियाँ बकते रहते हैं और कहते हैं कि शरीयत में कुछ नहीं है। जो लोग शरीयत की पाबंदी करते हैं उनको शरीयत से रोकते हैं, मस्जिदों में जाने से रोकते हैं और आलिमों को बेवजह कोसते रहते हैं, क़ानून शरीयत के क़ानून को बुरा भला कहते हैं और वो घूमते रहते हैं। तावीज़ फलीता बंदिश के चक्कर में लोगों को डाल देते हैं। थोड़ी देर आंख बंद करके कुछ भी बोल देते हैं और फाल बोलने के नाम पे गुमराह कर देते हैं। मुंह में आया बोल दिया, नीचे आया हक दिया। अगर उनकी अमली, अक़ली, शऊरी, फ़िक्री बात अगर उनके सामने कोई करता है तो उसको फ़ौरन डरा देते हैं और गुस्सा हो जाते हैं और कहते हैं कि आप लोगों को हकीकत कुछ मालूम नहीं है, वग़ैरह वग़ैरह कहकर उन लोगों को फांस के अपने चंगुल में ले लेते हैं। ऐसे लोग जो लिबासी हैं, चंद रुपये 10-20 हज़ार, 15 हज़ार, 25 हज़ार खर्च करके एक खिलाफत की रस्म अदा कर लेते हैं और एक सनदनामे में सिग्नेचर वगैरह लेकर लोगों से घर में रख देते हैं और लोगों को कहते फिरते हैं कि हम भी खलीफा हैं, हम भी पीर हैं, हम भी फलाना फलाना ठिमका हैं, क्या की हैं, किधर की हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने हमें जो अक़ल और शऊर और फ़हम जो नवाज़ा है, हम उसके ऊपर गौर व फ़िक्र करेंगे तो बात समझ में आ जाती है। बचपन में इंसानी जहन नाइस्तावार होता है और नापुख्ता होता है, लेकिन जूं उम्र, इल्म और तजुर्बे में इजाफ़ा होता जाता है, ज़हन की सलाहियत और तवानाई बढ़ती जाती है। ज़हन हर वक्त कुछ ना कुछ करता रहता है और उसकी सरगर्मियाँ हमेशा 3 किस्म की होती हैं। अव्वल फ़िक्री यानी सोचना, दुअम इदराकी यानी वाक़ियात व हालात को समझना, उनके मुताबिक क़दम उठाना, सूअम हिस्सियाती यानी देखना, सुनना, चखना, छूना, सूंघना वग़ैरह। फ़िक्र का दायरा इदराकी से और इदराक का दायरा हिस्सियात से वसी तर होता है, क्योंकि फ़िक्र की मंजिल इदराक के बाद आती है और इदराक हवास खमसा ही से मुमकिन है। अब ज़हन की अर्तक़ाई सफ़र की पहली मंजिल हिस्सियात है, दूसरी इदराकी है और आखिरी फ़िक्र है। चंद मालूमात को लोगों से मालूमात कर लेना और माहौल में ऐसे ऐसे रिवायात लोगों को सुनाना जो कुरान और हदीस से साबित ना हो, और जो मालूमात में हो गए हैं उसी मालूमात को इल्म समझकर बैठ जाना और उसी पर अपनी ज़िंदगी को वक्फ़ कर देना कि यही हक़ है, हम इसके ऊपर रहेंगे तो हम आशिक़ रसूल हो जाएंगे, हम हमारी आखिरत सुधार लेंगे। ये सब जो इंसानी जहन में ख़यालात पनपते हैं, इनकी कोई हकीकत नहीं है, क्योंकि इल्म ही इंसान की जान है। जिस इंसान को इल्म ना हो वो तो बस हैवान है। इल्म ही तो पाए करे इंसानियत की जान है, ये ना हो जिस आदमी में वो तो बस हैवान है। हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को सबसे पहले जो वही इलाही का दर्स दिया वो ये था कि ऐ मेरी उम्मत, पहले पढ़ो, इल्म हासिल करो। इल्म हासिल करने से मुराद जानना है, ना कि पढ़ना लिखना है। जानने से क्या मुराद है? अपने आप को जानना है, अल्लाह और रसूल की ज़ात को पहचानना है और हलाल
و حرام کی تمیز سیکھنا ہے، اور دین اسلام نے جن جن کاموں سے منع کیا ہے ان چیزوں سے بچ کے رہنا ہے، اور جن چیزوں کو کرنے کے لیے کہا ہے انہیں کرنا ہے۔ امر بالمعروف نہی عن المنکر۔ لیکن جو لوگ دنیا میں چکڑی چپلی باتوں کو سنا کر لوگوں کو رسموں میں رواجوں میں مبتلا رکھتے ہیں، وہموں میں مبتلا رکھتے ہیں، آج ہم ایسوں کو پیر وغیرہ مان لیتے ہیں، تو ہمارا ماننا ہی ان لوگوں کو ایک ہمت اور حوصلہ افزائی کرتا ہے۔ ایسے پیر کی تلاش کرو جو تمہیں پہلے ذریعہ معاش دکھائے، پھر اس کے بعد تمہیں آخرت کی راہ دے۔ اگر تم دنیاوی پریشانیوں میں ہو تو پریشانیوں سے تمہیں چھٹکارا دلوائے، اور آخرت سے کی تیاری میں لگائے، اور اللہ اور رسول کے خوف اور اللہ اور رسول کے قوانین کے حساب سے چلائے۔